أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. تم میں سے ہر ایک اپنی رعیت پر اور اپنے اور تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور اپنی رعیت پر جواب دہ ہے. تشریح: ذمہ داری اور نگرانی ایک ایسا فرض ہے جو ہرگز معاف نہیں ہے. ایک حکمران کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی رعایا کی نگہداشت کرے اور ان کی فلاح و بہبود کی اچھی کوشش کرے, اور والدین کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کریں. یہ ایک انسان کے حقوق ہیں جو کہ ماں باپ اور حکمران کے لیے ضروری ہے. یہ یہیں ختم نہیں, حتیٰ کہ ایک کمپنی میں جو کام کرنے والا کارکن ہے اس کو بھی اپنے کام کی ذمہ داری کرنی چاہیے. اللہ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں حکم دیتے ہیں کہ ہم اپنی جو کام ہے وہ ذمہ داری, دیانت اور رحم دلی کہ کسی پہ رحم دلی کریں, اور اپنے ہر بات کو ذمہ داری دیانت سے پورا کریں, اور کسی بھی کام کو ادھورا مت چھوڑیں, اور خیانت کسی کام میں نہ کریں. جزاک اللہ.